अस्सलाम वालेकुम। मौला मुत्तक़ियान मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा की हिकमत 267 में फरमाते हैं, ए फर्जंदे आदम, उस दिन की फिक्र का बात जो अभी आया नहीं, आज के अपने दिन पर न डाल जो आ चुका है, इसलिए कि अगर एक दिन भी तेरी उम्र का बाकी होगा तो अल्लाह तेरा रिस्क तुझ तक पहुंचाएगा। ये जो कल का बार है, जो आने वाले कल का बार यानी कि वजन यानी बोझ यानी फिक्र परेशानी जो हमने अपने ऊपर सवार कर रखी है कि कल क्या होगा, कल कैसे गुजरेगा, आने वाले कल के लिए जो हम आज से परेशान रहते हैं, फिक्रमंद रहते हैं, उसके बारे में सोचते रहते हैं और अपने जो आज का दिन जो आ चुका होता है उसको परेशानी में गुजारते हैं, उसको अपनी टेंशन में गुजारते हैं और फिक्र में रहते हैं और उस दिन को सही तरह से गुजार नहीं पाते, अपनी जिंदगी का ये दिन भी खराब कर लेते हैं उस दिन की फिक्र में कि जो भी आया नहीं है। मौला मुत्तक़ियान मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हमारी इस बात के बारे में हमें समझाने की कोशिश यही की है कि तवक्कल उस परवरदिगार पर इस तरह से करो कि अगर तुम्हारी जिंदगी का एक दिन भी बाकी होगा तो वो अपनी जिम्मेदारी जरूर पूरी करेगा और तुम तक रिस्क पहुंचाएगा। लिहाजा कल की फिक्र में परेशान होने के बजाय आज के दिन उस परवरदिगार आलम के कहने के मुताबिक, उसके अहकामात के मुताबिक जिंदगी बसर करो, हक़ुक़ुल इबाद अदा करो, हक़ुक़ुल्लाह अदा करो। आज का दिन उसके मुताबिक गुजारो, कल के दिन को उस पर छोड़ दो। वो जरूर तुम्हारी जिंदगी का आने वाला हर पल ऐसा ही रखेगा जैसा वो चाहता है, जैसा तुम चाहते हो। वो परवरदिगार आलम तुम्हारी तमाम मुश्किलात को आसान कर देगा। कोई मुश्किल तुम्हारी जिंदगी में नहीं आएगी अगर तुम अपनी जिंदगी को उसकी मर्जी के मुताबिक ढाल लोगे। शिद्दत पसंदी किसी भी मामले में हो नुकसानदेह होती है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हर मामलात में खास तौर पर जो लोगों के साथ रवैये रखे जाते हैं उसमें कुछ हदूद मुअय्यन कर ली जाएं। मिसाल के तौर पर इखलाकियात को मद्देनजर रखते हुए, इंसानियत को मद्देनजर रखते हुए, अपनी अक़दार और रिवायात को सामने रखते हुए इस चीज़ का ख्याल रखा जाए कि इन चीज़ों से बाहर नहीं जाना है। यानी अगर कभी किसी वजह से कोई कदर खोनी भी पड़े, कहीं गिरना भी पड़े, तो इस चीज़ का ख्याल रखा जाए कि ऐसे गिरे कि जैसे कोई आबशार ऊंचाई से गिरने के बावजूद अपनी खूबसूरती को नहीं खोता। बिल्कुल इसी तरह से कभी किसी से दुश्मनी भी करनी पड़े तो इस तरह से की जाए कि उसमें आपकी खूबसूरती में कोई फर्क ना पड़े। आपकी जो एक शख्सियत है, जो आपकी एक हैसियत है, जो आपका एक वक़ार है, उसको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। इसी तरह से दोस्ती करते हुए भी दोस्त के साथ बहुत सी एहतियात करते हुए उसके साथ रवैये रखने चाहिए, उसके साथ वादे करने चाहिए, उसके साथ जिंदगी गुजारनी चाहिए। मोहब्बत में भी कोशिश करनी चाहिए कि कुछ हदूद रखी जाएं। ऐसा ना हो कि आप अपनी शख्सियत खो बैठें, अपने आप को खो बैठें और मोहब्बत में सब कुछ उसके हवाले कर दें, तमाम राज उसके हवाले कर दें, तमाम इख्तियारात उसके हवाले कर दें और कल को कोई मुश्किल का सामना करना पड़े। क्योंकि मौला मुत्तक़ियान मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा की हिकमत 268 में फरमाते हैं, अपने दोस्त से बस एक हद तक मोहब्बत करो, क्योंकि शायद किसी दिन वो तुम्हारा दुश्मन हो जाए, और दुश्मन की दुश्मनी बस एक हद में रखो, हो सकता है कि किसी दिन वो तुम्हारा दोस्त हो जाए। यानी अगर किसी से दोस्ती करो तो वो भी एक हद में रहकर करो। ऐसा ना हो कि अपनी खामियां, अपनी परेशानियां उसको बयान करते हुए आपकी जो कमजोरियां हैं वो उसको हवाले कर दो, अपने राज उसके हवाले कर दो। ऐसा ना हो कि कल को वो दुश्मन बन जाए, उसके साथ कुछ आपके इख्तलाफात पैदा हो और वो उन्हीं खामियों से, आपकी उन्हीं कमजोरियों से फायदा उठाते हुए आपको नुकसान पहुंचाए। इसी तरह से दुश्मन जो है, जब उससे दुश्मनी की जाए तो इस बात का लिहाज रखा जाए कि कहीं ऐसा ना हो कि इस जिंदगी के मामलात को तय करते करते कहीं उसके सामने कभी आकर ऐसे खड़े हो जाएं कि मुफाद की खातिर, किसी तरह से, किसी भलाई की खातिर, नेकी की खातिर, अच्छाई की खातिर उससे अगर कोई दोस्ती करनी भी पड़ जाए, उसके साथ कोई मामला या रवैया अच्छा रखने की जरूरत भी पड़ जाए, ऐसा ना हो कि शर्मिंदगी हो। इन तमाम बातों का ख्याल रखते हुए जिंदगी गुजारिए, इंशाअल्लाह इज्जत, एहतराम और एक वक़ार के साथ जिंदगी गुजरेगी।
مولا امام علی علیہ السلام نہج البلاغہ کی حکمت 269 میں فرماتے ہیں، دنیا میں کام کرنے والے دو قسم کے ہیں، ایک وہ جو دنیا کے لیے سرگرم عمل رہتا ہے اور اسے دنیا نے آخرت سے روک رکھا ہے، وہ اپنے پسماندگان کے لیے فقر و فاقہ کا خوف کرتا ہے مگر اپنی تنگ دستی سے مطمئن ہے، تو وہ دوسروں کے فائدے ہی میں پوری عمر بسر کر دیتا ہے، اور ایک وہ ہے جو دنیا میں رہ کر اس کے بعد کی منزل کے لیے عمل کرتا ہے تو اسے تگ و دو کیے بغیر دنیا بھی حاصل ہو جاتی ہے اور اس طرح وہ دونوں حصوں کو سمیٹ لیتا ہے اور دونوں گھروں کا مالک بن جاتا ہے۔ وہ اللہ کے نزدیک باوقار ہوتا ہے اور اللہ سے کوئی حاجت نہیں مانگتا جو اللہ پوری نہ کرے۔ یعنی آپ علیہ السلام دو قسم کے لوگوں کی نشاندہی کرتے ہیں، ایک تو وہ ہیں جو ہمارے ارد گرد عام طور پر دکھائی دیتے ہیں، یعنی ہر شخص فکر معاش میں مبتلا ہے، کچھ اپنی حاجتیں رکھتا ہے اور ان حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ایک دوڑ کا حصہ بنا ہوا ہے، ایک ایسی دوڑ جس میں ہر شخص دوڑ رہا ہے، بھاگ رہا ہے، اپنے برے وقت سے بھاگ رہا ہے، اچھے وقت کی طرف بھاگ رہا ہے، کوشش کرتا ہے کسی طرح سے کہ وہ جہاں رہتا ہے اس سے بہتر جگہ پہ رہنے لگے، جو کھاتا ہے اس سے اچھا کھائے، جو پہنتا ہے اس سے بہتر برانڈڈ پہنے، کوئی اس طرح کی چیزیں وہ اس کی زندگی میں آتی چلی جائیں جو ابھی تک نہیں ہیں۔ وہ حاجت مند رہتا ہے، ہمیشہ حاجت پوری کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، اور چاہے وہ دنیا کی ہر دولت، ہر خواہش حاصل کر لے، اس کے بعد بھی اس کی چند خواہشات رہ جاتی ہیں اور وہ حاجت مند ہی رہتا ہے، کبھی اس کی حاجتیں پوری نہیں ہوتی۔ لیکن اس کے برعکس ایک اور شخصیت ہوتی ہے، ایک اور انسان ایسا ہوتا ہے کہ جو ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو آزاد کر لیتا ہے، وہ جس حال میں ہوتا ہے، اس کی معاش کا جو بھی ذریعہ ہوتا ہے وہ اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے، خود کو توکل میں اور قناعت کے اندر محدود کرتا ہے، وہ اپنی زندگی میں خوش ہوتا ہے، مطمئن ہوتا ہے، اسے کچھ زیادہ چاہیے ہی نہیں ہوتا، اسے کوئی حاجت ہوتی ہی نہیں۔ اور یاد رکھیے، ہر وہ شخص کی جس کی حاجت ختم ہو جائے، اسے مزید کوئی خواہش نہ ہو، اس کی ضرورتیں پوری ہو چکی ہوں، وہی شخص شہنشاہ ہے، وہی شخص بادشاہ ہے، وہی شخص دونوں گھروں کا مالک ہے، چاہے اس دنیا کا گھر ہو یا وہ آخرت کا گھر ہو، وہ سب کچھ سمیٹ لیتا ہے، وہ دنیا اور آخرت کا مالک بن جاتا ہے اور ایک ایسی زندگی گزارتا ہے کہ جو چاہتا ہے وہ اسے ملتا ہے، کیونکہ وہ ایسا چاہتا ہی نہیں جو پروردگار کسی کو دیتا نہ ہو۔ مولا امام علی علیہ السلام نہج البلاغہ کی حکمت 273 میں فرماتے ہیں، پورے یقین کے ساتھ اس امر کو جانے رہو کہ اللہ سبحانہ نے کسی بندے کے لیے چاہے اس کی تدبیریں بہت زبردست، اس کی جستجو شدید اور اس کی ترکیبیں طاقتور ہوں، اس سے زائد رزق قرار نہیں دیا جتنا کہ تقدیر الہی میں اس کے لیے مقرر ہو چکا ہے، اور کسی بندے کے لیے اس کی کمزوری و بیچارگی کی وجہ سے لوح محفوظ میں اس کے مقررہ رزق تک پہنچنے میں رکاوٹ نہیں ہوتی۔ اس حقیقت کو سمجھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا سود و منفعت کے راحتوں میں سب لوگوں سے بڑھ چڑھ کر ہے، اور اسے نظر انداز کرنے اور اس میں شک و شبہ کرنے والا سب لوگوں سے زیادہ ضیاءکاری میں مبتلا ہے۔ بہت سے وہ جنہیں نعمتیں ملی ہیں، نعمتوں کی بدولت کم کم عذاب کے نزدیک کیے جا رہے ہیں، اور بہت سوں کے ساتھ فقر و فاقہ کے پردہ میں اللہ کا لطف و کرم شامل ہے۔ لہذا اے سننے والے، شکر زیادہ اور جلد بازی کم کر، اور جو تیری روزی کی حد ہے اس میں ٹھہرا رہے۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس بات کو اچھی طرح سے یقین کر لو، ذہن نشین کر لو اور سمجھ لو کہ پروردگار عالم نے جو انسان کے نصیب میں رزق لکھ دیا ہے وہ اس کو مل کر رہے گا۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جو شخص زیادہ ذہین ہے، زیادہ عقل مند ہے، بر وقت فیصلے کرتا ہے، چالاک ہے، سمجھدار ہے، اچھی اس کی تدبیریں ہیں، وہ وقت سے بہترین فائدے حاصل کر سکتا ہے، ایسا شخص جو ہے وہ شاید اپنے نصیب میں لکھے ہوئے رزق سے زیادہ حاصل کر لے گا یا جلد اپنے رزق کو حاصل کر لے گا، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یا ایسا وہ شخص جو بیچارہ کمزور ہے یا اپنی صلاحیتوں میں کمی کی وجہ سے وہ رزق حاصل کرنے میں تھوڑا پیچھے رہتا ہے، تو شاید یہ اس رزق تک پہنچنے میں دیر کرے گا یا رزق اس تک نہیں پہنچ پائے گا،
یا اپنے حصے کا یہ رزق حاصل نہیں کر سکے گا، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ جو رزق اس کے نصیب میں پروردگار عالم نے لکھ دیا ہے وہ اسے اسی طرح سے اسی وقت پر اس کو ڈھونڈتا ہوا پہنچ جائے گا۔ لیکن ہماری کچھ عادت ایسی ہے کہ ہم جب تک 2 + 2 نہ ہو ہم اس بات کو نہیں سمجھتے۔ مولا فرماتے ہیں کہ جس نے اس بات کو سمجھ لیا اور اسے یقین کر لیا اور اس پر عمل بھی کرتا رہا، وہ اصل میں فائدہ حاصل کرتا ہے، وہ اصل میں ایک منافع بخش زندگی گزارتا ہے۔ لیکن وہ شخص کہ جو اس بات کو نہیں سمجھتا، اس پر عمل نہیں کرتا، وہ خسارے میں ہے، وہ نقصان میں ہے۔ اب سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ کس طرح سے پتہ چلے کہ ایک شخص تو خوشحال ہے لیکن وہ خسارے میں ہے، یا وہ اتنا محنت کرنے کے باوجود جو اتنی نعمتیں حاصل کر چکا ہے، وہ کیا رزق اس کی نصیب میں زیادہ لکھا تھا یا اس نے زیادہ حاصل کر لیا ہے، یا وہ شخص کے جو صحیح طرح سے رزق حاصل نہیں کر سکتا ہے، تنگ دستی کا شکار ہے، بیچارہ فقر و ناداری میں زندگی گزار رہا ہے، یہ فائدے میں ہے یا نقصان میں ہے۔ اس کے بارے میں مولا متقیان مولا امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ شخص کے جس کے پاس ہمیں بظاہر دکھائی دیتا ہے کہ بہت ساری نعمتیں ہیں، وہ بڑی خوشحال زندگی گزار رہا ہے، لیکن وہ آہستہ آہستہ پروردگار اس کو نعمتیں دے کر، نعمتیں بڑھا کر اس کو عذاب کے نزدیک ترین کرتا رہتا ہے، یعنی وہ نعمتوں کی وجہ سے عذاب کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے، اپنے آزمائشوں میں پورا نہیں اترتا اور وہ اس طریقے سے نقصان اٹھاتا ہے۔ لیکن ایک ایسا شخص کہ جو نادار ہے، جو غریب ہے، جس کے پاس تنگدستی ہے، جو خوشحالی نہیں رکھتا، اس کے ساتھ پروردگار عالم کی ایک خاص لطف و کرم ہے، اس کی ایک خاص خوشنودی وہ شخص حاصل کیے ہوئے ہے۔ یقیناً یہی وہ شخص ہے کہ جو بظاہر تو تنگ دست ہے، پریشان حال ہے، لیکن یہ وہ نعمت لیے ہوئے ہے، اس کے پاس وہ منافع ہے، یعنی پروردگار عالم کی خوشنودی حاصل کیے ہوئے، یہی وہ شخص ہے جو فائدے میں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم اتنے پریشان کیوں ہیں؟ ہماری گھریلو زندگی، معاشرتی زندگی، ملکی معاملات اتنے الجھے ہوئے کیوں ہیں؟ در حقیقت اس کی ایک وجہ ہے، اور وہ یہ کہ ہم پیدائشی طور پر جس کشتی میں سوار ہیں وہ دین اسلام کی کشتی ہے، لیکن ہم جن لوگوں سے متاثر ہیں وہ مغربی ماحول، مغربی تہذیب کے ایک کشتی ہے جس سے ہم متاثر ہیں کہ اس کے لوگ بڑی اچھی زندگی گزار رہے ہیں، بڑی سلجھی ہوئی زندگی، بہت آسان زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو یہی وہ سفر ہے، یہی کشتی کا وہ سفر ہے جو شاید صحیح منزل تک پہنچائے گا۔ ہمیں جو یقین ہے ان کے بارے میں ہے، ہمیں جو علم ہے ان کے بارے میں ہے، اس تہذیب کے بارے میں ہے، اور ہماری تمام تر توجہ اسی طرح کے علم حاصل کرنے پہ اور ان لوگوں کی طرح کی زندگی بسر کرنے کی ہم خواہش رکھتے ہیں، ہم اس طرف زیادہ متاثر ہیں۔ لیکن جس کشتی میں ہم پیدا ہوئے ہیں، جو دین اسلام کی کشتی ہے، نہ ہم نے اس کا علم حاصل کیا ہے، نہ ہم اس پر کوئی یقین رکھتے ہیں، اور نہ ہی ہمارا یہ خیال ہے کہ شاید اس کا سفر آسان ہوگا یا ہم اس کے ذریعے ایک اچھے سفر کے ساتھ ساتھ ایک منزل تک پہنچ سکیں گے، یہ یقین ہمیں نہیں ہے۔ میرا خیال ہے کہ شاید آپ میری اس بات سے اتفاق نہ کریں، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو کیا وجہ ہے کہ علم بھی ہم رکھتے ہیں، یقین بھی ہم رکھتے ہیں، عمل نہیں کرتے ہیں؟ ہمارا یہ عمل نہ کرنا بتاتا ہے کہ ہمیں یقین نہیں ہے۔ زبانی کلامی ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں، لیکن ہم اس پر یقین نہیں رکھتے، اسی وجہ سے ہم دین اسلام پر عمل نہیں کرتے، دین اسلام کے بتائے ہوئے اصولوں پر، اس کے قوانین پر ہم اس کو عمل تو دور کی بات ہے، ان کو نافذ کرنے کے لیے ہی تیار نہیں ہوتے، نہ ملکی سطح پر، نہ معاشرتی سطح پر، نہ گھریلو سطح پر۔ ہم نہیں چاہتے کہ دین اسلام کا جو نظام ہے وہ میری ذات پر، میری اولاد پر، میرے گھر پر یا کسی بھی طرح سے ہمارے اس ملک کے اوپر نافذ ہو جائے اور ہم اس کے پابند ہوں، اس پر عمل کریں اور کسی طرح سے ہم اپنی منزل تک پہنچ سکیں۔ ہماری یہ بے یقینی ہمیں پریشان کیے ہوئے ہے، ہمیں الجھائے ہوئے ہے، جس کی وجہ سے ہم اضطراب کا شکار ہیں۔ ہمیں کرنا یہ ہوگا کہ مولا متقیان مولا امام علی علیہ السلام کے اس فرمان کے مطابق زندگی بسر کرنی ہوگی۔ آپ فرماتے ہیں، اپنے علم کو جہل اور اپنے یقین کو شک نہ بناؤ، جب جان لیا تو عمل کرو، اور جب یقین پیدا ہو گیا تو آگے بڑھو۔ یعنی جب علم حاصل کر لیا، یقین حاصل کر لیا، تو عمل نہ کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ ہمیں
अपने दीन का इल्म हासिल करना होगा, कुरानी तालीमात हासिल करनी होंगी, हमें वो दीन हासिल करना होगा, वो निज़ाम समझना होगा कि जिससे जिंदगियां बना करती हैं, ना कि एक दूसरे पर तनकीद के रास्ते, ना कि हम ये सोचें कि कौन गलत है कौन सही है, किसके किसके अकीदे में दुरुस्तगी है, किसका अकीदा गलत है, कौन फजीलत में है और कौन मफजूल है। इस तरह की बातों से उलझने के बजाय हमें दीन इस्लाम को, मजहब इस्लाम पर तो हम अमल करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, ये सब कुछ करते हैं, लेकिन दीन इस्लाम यानी निज़ाम इस्लाम, इस्लाम का जो निज़ाम है उसको समझना होगा, उसको खुद पर नाफिज करना होगा, उस पर अमल करना होगा। अगर हम इल्म हासिल कर लें और यकीन कर लें, अमल आसान हो जाएगा, वरना हमें अमल में बहुत सारी दुश्वारियां होंगी और हम ऐसा हरगिज नहीं करेंगे और हमेशा के लिए परेशान जिंदगी और मंजिल तक भी नहीं पहुंच पाएंगे। आपने कभी सुना है कि किसी ने कहा हो कि मुझे तमा हो गई है, मुझे हिर्स की वजह से नींद नहीं आती, मैं हवस का शिकार हो गया हूं? नहीं, कभी कोई ऐसा नहीं कहता, क्योंकि कोई ऐसा आला नहीं, कोई ऐसे पैरामीटर्स नहीं कि इंसान किसी तरह से महसूस कर सके कि शायद मैं तमा का शिकार हो चुका हूं, मैं लालच के शिकंजे में आ चुका हूं, नहीं महसूस कर पाता। हाँ, ये खामी, ये बुराई, ये बीमारी उसको दूसरों में तो नजर आती है, खुद में नजर नहीं आती। याद रखिए, हर वो चीज, हर वो ख्वाहिश जिसे हम आरजू कहते हैं, तमन्ना कहते हैं, ख्वाहिश कहते हैं, ये हमने बड़े प्यारे प्यारे नाम रखे हैं, लेकिन ये तमा और लालच, हिर्स और हवस है। यानी जब इंसान किसी दूसरे को देखता है, कहीं पर भी देखता है, चाहे वो मीडिया पे देखता हो किसी तरह से, या तस्वीरों में देखता हो, या किसी के हाथ में कोई ऐसी चीज खूबसूरत देखता हो, या उसके इस्तेमाल में कोई देखता हो, कोई घर हो, गाड़ी हो, कोई भी इस तरह की चीज हो जो उसे पसंद आती हो, वो समझता हो कि दूसरे के पास है और उसके पास नहीं है, वो उसके हसूल के लिए कोशिशें करता है। उसका वो कोशिश करना अगर उसकी इस्तिताअत और हैसियत के मुताबिक है तो फिर भी किसी हद तक दुरुस्त है, लेकिन अगर वो उसकी हैसियत से बाहर है, उसके लिए वो कर्ज लेता है, किस्तों पर लेता है, सूद पर कोई रकम लेता है, कोई कर्ज लेता है, कोई जमा पूंजी बेचकर अपनी वो आरजू पूरी करता है, जिसके बारे में वो कहता है बस एक ही आरजू है, इसे पूरा करना है। याद रखिए, कभी भी कोई एक आरजू आखिरी नहीं होती। इसके बारे में मौला मुत्तकियान, मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा की हिकमत 275 में फरमाते हैं, तमा घाट पर उतारती है मगर सैराब किए बगैर पलटा देती है, जिम्मेदारी का बोझ उठाती है मगर इसे पूरा नहीं करती, और अक्सर ऐसा होता है कि पानी पीने वाले को पीने से पहले ही अछू हो जाता है, और जितनी किसी मरगूब पसंदीदा चीज की कदर मंजिलत ज्यादा होती है, उतना ही उसे खो देने का रंज ज्यादा होता है। आरज़ुएं दीदा बसीरत को अंधा कर देती हैं, और जो नसीब में होता है पहुंचने की कोशिश किए बगैर मिल जाता है। आप फरमाते हैं कि तमा करती क्या है? तमा इंसान को एक घाट पर उतारती है, यानी घाट उसको कहते हैं जो किसी दरिया या झील के किनारे जो जगह बनी हुई होती है, जिससे इंसान सीढ़ियों की तरह से एक जगह होती है जिससे उतरकर इंसान पानी तक पहुंचता है, जिससे अपनी प्यास बुझाता है या जरूरत पूरी करता है। आप फरमाते हैं कि ये तमा इंसान को वहां तक पहुंचा देती है लेकिन प्यासा पलटा देती है, यानी इंसान जो ख्वाहिश करता है उसको जब हासिल करने लगता है, उसकी दस्तरस में वो चीज आने लगती है, तो उसकी वो ख्वाहिश खत्म हो जाती है, प्यास उसकी बुझती नहीं है, अब उसे कुछ और मजीद उससे बेहतर अच्छा चाहिए होता है, वो उसकी तरफ लग जाता है और ये सिलसिला फिर चलता रहता है। इसके नतीजे में वो करता क्या है कि वो इन चीजों के हसूल के लिए हर जायज नाजायज, अच्छा बुरा, हक हराम हलाल सब कुछ वो भूल जाता है और अमूमन कानून शिकनी करता है, किसी तरह से वो कोई गलत काम करता है और इस तरह से वो या तो कभी कानून के शिकंजे में आ जाता है या मौत का शिकार हो जाता है, और इस तरह से उसकी तमा अमूमन ऐसा होता है कि पूरी भी नहीं हो पाती। इस तमा की वजह से इंसान की जो एक बसीरत होती है, जो वो एक अच्छे बुरे की तमीज करना चाहता है, कर सकता है, वो उसकी दीदा बसीरत आपने फरमाया कि खत्म हो जाती है। उसको वो बुराई बुराई नजर नहीं आती, उसको उसमें अपना नुकसान दिखाई नहीं देता, और इस तरीके से वो अपनी वो बसीरत खो बैठता है, और कभी भी इस तरह उसकी कोई तमा पूरी नहीं हो पाती, और वो अपनी प्यास बुझाने के लिए एक से बढ़कर एक कोशिश में लगा रहता है। खुद को वो परेशानी में मुब्तला करता है, बहुत सारे कर्जे उठा लेता है, जिम्मेदारियां उठा लेता है, लेकिन वो किसी तरह से अपनी तमा को पूरा नहीं कर पाता। लेकिन आपने फरमाया कि जो इंसान के नसीब में होता है उसकी वो कोशिश ना भी करे तो इंसान तक पहुंच कर रहता है। कोशिश कीजिए
کہ کسی طریقے سے اس بیماری کو سمجھیے، اپنے اندر پہچانیے اور اپنی حیثیت اور استطاعت کے مطابق زندگی گزاریے. خواہش بھی کیجیے تو اپنی حیثیت کے مطابق کیجیے. مولا متقیان مولا امام علی علیہ السلام نہج البلاغہ کی حکمت 276 میں اس پروردگار عالم سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں: اے اللہ، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ میرا ظاہر لوگوں کی چشم ظاہر بین میں بہتر ہو، اور جو اپنے باطن میں چھپائے ہوئے ہوں وہ تیری نظروں میں برا ہو. درا حال یہ کہ میں لوگوں کے دکھاوے کے لیے اپنے نفس کی ان چیزوں سے نگہداشت کروں کہ جن سب پر تو آگاہ ہے. اس طرح لوگوں کے سامنے تو ظاہر کے اچھا ہونے کی نمائش کروں اور تیرے سامنے اپنی بدعمالیوں کو پیش کرتا رہوں، جس کے نتیجے میں تیرے بندوں سے تقرب حاصل کروں اور تیری خوشنودیوں سے دور ہی ہوتا چلا جاؤں. ہم اپنی زندگی میں عموماً کوشش کرتے ہیں کہ جتنی بھی برائیاں ہیں، جتنی بھی خامیاں ہیں، جو بھی ہمارے اندرونی جو ہمارے کردار ہیں وہ چھپے رہیں، دبے رہیں، کسی کو پتہ نہ چلیں. لیکن اگر کسی طرح سے کسی کے سامنے ہماری کوئی خامی، کوئی برائی آ بھی جاتی ہے، ہم جھوٹی قسمیں کھا کر، اس کی کوئی تعویلیں، کوئی وضاحتیں پیش کر کے، کوئی مجبوری دکھا کر، کسی پر اپنی غلطی کسی دوسرے پر ڈال کر کوشش کرتے ہیں اپنا دامن صاف رکھیں، خود کو صاف رکھیں. اس کے لیے ہم عموماً کوشش کرتے ہیں کہ کوئی دینی، کوئی سماجی، کوئی تنظیمیں ہوں، ہم ان کو بھی جوائن کر لیتے ہیں، اس کی رکنیت اختیار کر لیتے ہیں، اس میں عہدے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اچھے سے اچھے عہدے پر چلے جاتے ہیں. کوئی چھوٹی سی نیکی کرتے ہیں تو 10 لوگوں کو بتاتے ہیں، 100 لوگوں میں اس کی تشہیر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم نے یہ نیکی کی ہے، ہم نے یہ بھلائی کی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ سب کے سامنے ہمارا ایک اچھا ایک سکیچ بنا رہے، ایک امیج بنا رہے، لوگ ہمیں اچھا سمجھیں، ہماری عزت کریں، ہمارا احترام کریں. جو ہماری نیت ہے، جو ہمارا کردار ہے، جو ہماری برائی ہے، وہ اندر ہی دبی رہے. مولا متقیان مولا امام علی علیہ السلام کی اس دعا سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، چاہے کوئی ہمیں کسی بھی نگاہ سے دیکھے، لیکن وہ پروردگار عالم ہم سے خوش ہونا چاہیے، ہمیں اس کی خوشنودی حاصل ہونی چاہیے. ہماری نیت، ہمارا کردار، ہمارا کوئی بھی ایسا عمل ایسا نہ ہو جو اسے برا لگ جائے. ہم گناہ نہ کریں. ہم سے اگر کوئی خطا ہو جائے، سرزد ہو جائے، تو ہمیں اس پہ نادم ہونا چاہیے، شرمندہ ہونا چاہیے. اس پروردگار عالم سے ہمیں توبہ کرنا چاہیے، استغفار کرنی چاہیے. ہمیں چاہیے وہ خوش رہے، دنیا خوش ہو یا نہ ہو، وہ ہمارے بارے میں کچھ بھی سوچے، اس کی ہمیں پرواہ نہیں کرنی چاہیے. اگر اہمیت کسی چیز کی ہماری نظر میں ہو تو اس کی خوشنودی، اس پروردگار کی مرضی میں راضی رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. شکریہ.